الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبداللہ ہیلتھ کیئر چینل دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری اس طرح کی نئی ویڈیو آنے والی آپ تک پہنچ سکے اگر آپ عینک اتارنا چاہتے ہیں تو تین کام کریں سب سے پہلا عمل پانچ سے دس منٹ کا سجدہ کریں اور اس میں کثرت سے آنسو بہائیں جب آپ لمبا سجدہ کریں گے تو آپ کا خون آنکھوں کے کیپلریز اور دماغ کے کیپلریز میں جائے گا تو آپ کی آنکھوں کو طاقت ملے گی اس سے آپ کی عینک انشاءاللہ اتر جائے گی دوسرا عمل جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رات کو مسواک کر کر سوئیں جب آپ کے دانت صاف ہوں گے تو آپ کا لعاب اچھا ہوگا آپ نے جب صبح اٹھنا ہے تو اپنا لعاب لینا ہے ساتھ میں سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور تین بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنی آنکھوں پر تین مرتبہ تھوک لگائیں انشاءاللہ آپ کی نظر تیز ہو جائے گی اور عینک اتر جائے گی اور اس کے علاوہ سب سے بہترین سلائیوا کب ہوتا ہے جب انسان کو شدید بھوک لگی ہوتی ہے اس کو یورپ نے سلائیوا تھراپی کہا ہے یہ تھوک آپ نے اپنی آنکھوں پر لگانا ہے انشاءاللہ آپ کی عینک اتر جائے گی اپنا ڈیڑھ سالہ خیال رکھیے گا